हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। वीडियो सुनने से पहले, देखने से पहले आपसे गुजारिश है कि कानूनी मशावरत के लिए आप हमारे साथ रब्ता कायम कर सकते हैं। ये मशावरत ओवरसीज़ वालों के लिए भी है। पाकिस्तान के हर ज़िले में हमारी जो मुनसिफ ला कंपनी है MLC, उसके ज़रिए हम आपको कानूनी मशावरत फ्री दे रहे हैं। आप कोई भी मसला हो आप व्हाट्सएप पे रब्ता करेंगे, चाहे आप पाकिस्तान के अंदर रह रहे हैं या बाहर रह रहे हैं। इसके अलावा लंदन में भी हमारी एक ब्रांच है, जहां आप UK के जो आपके मसाइल हैं, इमिग्रेशन के कोई मसले हैं, तो वो हम डील करते हैं। तो उसके लिए आप हमारा रब्ता कर लें। मुनसिफ अवान एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट, और 030047255752, इसके ऊपर व्हाट्सएप के ऊपर आप रब्ता कायम कर सकते हैं। फिर हम आपको मज़ीद इंशाल्लाह मशवरा देंगे। और आप देखें ये वीडियो। अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग, हैप्पी संडे। और आज 31 अगस्त का महीना ख़त्म, और आज माशाल्लाह माशाल्लाह जनाब पेट्रोल की कीमतों में उम्मीद है कि कमी होगी, लोगों को कुछ रिलीफ मिलेगा। सरजी सैलाब ने बड़ी तबाही मचाई है। अच्छा, ये इतनी बड़ी तबाही है कि जितनी मर्ज़ी हुकूमत कोशिश कर ले, यानी कि ये आसानी से काबू आने वाला नहीं है। देखें ना, इसका वाया देखें ना किधर से, यानी कि पूरा पाकिस्तान ही इसके अंडर आ गया, सिवाय बलूचिस्तान के इसके अंडर आ गया पूरा। और इस वक्त वो बता रहे हैं कि इसमें तकरीबन 33 अफराद अब तक फौत हो चुके हैं, शहीद हो चुके हैं, फौत हो चुके हैं 33 अफराद। और ये सिलसिला आगे बढ़ता जाएगा, क्योंकि अब ये टकरार है इधर पंजाब के जो आखिरी ज़िले हैं, जैसे रहीम यार ख़ान है, बहावल नगर है, ये झंग साइड है, ये सारे चारों अजला। अब तो पहले 3 दरिया बिखरे हुए थे, सतलज, रावी, झेलम, और अब उसमें ये दरिया सिंध भी शामिल हो गए। दरिया सिंध ने ज़्यादा तबाही मचानी है, अल्लाह बचाए। मैं आपको ये बता रहा हूँ, दरिया सिंध में चूँकि सारे पानी आखिर उसमें दरिया सिंध में जाते हैं, वहाँ से आगे जो है ना, पंज नद से आगे के इलाके वो इंतहाई अलर्ट करार दे दिए गए हैं। और उसमें आज भी वो सिंध के वज़ीर आला जो है वो दौरे कर रहे हैं, और उन बेचारों को परेशानी लग गई है। तो ये अभी अमवात में भी इजाफा होगा, और जो तबाहियाँ हो रही हैं फसलों की। और वैसे सर जी, अभी एक औरत का बचा रहे थे, बेचारी औरत, उसके ना 3 बच्चे इकट्ठे पैदा हुए, 3 जुड़वा जैसे बच्चे होते हैं ना, तुड़वा बच्चे पैदा हुए, और वो तीनों बच्चे फौत हो गए। क्योंकि वो वज़ीराबाद में गुजरा वाली साइड पे थी, वो अस्पताल गई, वहाँ अस्पताल का कोई अमल ही नहीं था, अस्पताल में तो पानी ही पानी था। उसने कहा अगर करीबी कोई क्लिनिक होता, कोई डिस्पेंसरी होती, कुछ होती, तो मेरे ये बच्चे बच सकते थे। वो उसके तीनों बच्चे जो इकट्ठे पैदा हुए थे वो बेचारी के फौत हो गए। वो TV पे दिखा रहे थे, तो बड़ा वो वाकई वो होना। हुकूमत ने, पंजाब ने हाई अलर्ट जारी किया हो गया, हुकूमत की तरफ से कोई कमी नहीं है, लेकिन ये कुदरती आफात इतनी बड़ी है कि इसको आप आसान तरीके से कंट्रोल नहीं कर सकते। ये इतनी बड़ी है, और ये अभी भी बता रहे हैं कि जनाब हुकूमत ने हाई अलर्ट जारी किया हुआ है, लेकिन ये अभी भी इस पानी में इजाफा हो रहा है, मज़ीद इजाफा हो रहा है पानी। तो अब आप ये देख लें कि इधर लाहौर, गुजरांवाला, सियालकोट से आगे का जो है ना वो चला गया। अगर पीछे वाला रेला आ गया तो फिर इधर हमारे लिए तबाही होगी, इन इलाकों में भी जो चढ़ते पंजाब थे, लहंदा पंजाब जो है ना इधर से। और यही तबाही जो है इंडियन पंजाब में भी हो रही है, इंडियन पंजाब में भी हो रही है ये तबाही वाली। बहरहाल बहुत हालात बुरे हैं, और पानी में इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब है। एक तो आम सैलाब होता है, फिर बड़ा सैलाब होता है, फिर इंतहाई ऊंचे दर्जे का जो सैलाब है उसकी वजह से ये सारा हुआ है। और आज ये रेला इधर हमारा बड़े शहर मुल्तान से भी टकराएगा, ठीक है ना। आप इससे देख लें कि कितनी फसलें और घर बर्बाद हो रहे हैं, और लोग
کتنے 15 لاکھ سے بھی زیادہ لوگ نقل مکانی کر چکے ہیں. 15 لاکھ. جب پاکستان بنا تھا نا تو 15 لاکھ لوگ شہید ہوئے تھے. 15 لاکھ. تو یہ فگر اس چیز کو ٹچ کر رہا ہے. اتنی بڑی یہ تبدیلی آ رہی ہے, یہ بہت بڑی ہے. اور آج صبح سے میں دیکھ رہا ہوں, بلکہ کل سے ہی یہ بارشیں پنجاب میں دوبارہ شروع ہو چکی ہیں, اور انہوں نے کہا جی کہ 4 ستمبر تک یہ موجودہ بارشیں جو ہیں یہ چلتی رہیں گی. اور بچوں کی سکول کی چھٹیوں میں بھی 1 ہفتے اور بڑھا دی گئی ہیں, اس میں بھی اضافہ ہو گیا ہے. انٹرنیٹ سروس جو ہے وہ بھی معطل ہو رہی ہے, کہیں جا رہی ہے کہیں آ رہی ہے, ایسے کٹ وٹ کر کے آ رہی ہے, اس کا بھی ہو رہا ہے. ہر چیز سر جی تباہی و بربادی ہو رہی ہے. اور جہاں جہاں سے پانی یہ گزر گیا, ابھی وہ دکھا رہے تھے, ایک بندہ ایسے اوپر کر کے وہ ہاتھ لگا رہا تھا کہ دیکھیں جی, کہتا ہے جی میرا 6 فٹ قد ہے تو 7.5 فٹ تک پانی کچھ علاقوں میں گیا ہے. وہ سیالکوٹ کا ایک ایریا بتا رہا تھا. 7.5 فٹ دیکھ لیں, یعنی کہ نیچے والی جتنی منزل تھی وہ ساری تباہ و برباد ہو گئی. اب ہم کسی ایک سوسائٹی کو نہیں لیتے, اس میں بالکل انکروچمنٹ وغیرہ ہے, لیکن اب یہ کام اس کے اوپر تنقید کرنے کی ضرورت نہیں ہے نا کہ ہم انکروچمنٹ کی بات کریں یا ہم یہ علیم خان والی سکیم کی بات کریں. علیم خان کی سکیم کی ہم اس لیے بات کر رہے ہیں کہ یہ انہوں نے سب سے مہنگا علاقہ بنایا ہوا تھا. دریائے راوی کے پیٹ کے اندر جو انہوں نے بنایا تھا نا, یہ سب سے مہنگا علاقہ بنایا ہوا تھا. لوگ 1-1 کروڑ کا پلاٹ 5 مرلے کا لے رہے تھے, اور اتنا مہنگا لینے کے باوجود بھی دیکھیں وہ پہلے ہی اس میں جو ہے نا پانی کی بہاؤ میں بہہ گیا ہے. اور شکر کریں کہ ابھی یہ عدالت نے ویسے سٹے دیا تھا اس کا جو روڈا ہے, رورل اربن ٹرانسپورٹ, جو یہ ڈیولپمنٹ اتھارٹی بنائی تھی جو عمران خان نیا شہر بنا رہا تھا, اس کو ہائی کورٹ نے شاہد کریم جسٹس نے سٹے دیا تھا, لیکن سپریم کورٹ کے جسٹس مظاہر نقوی اور اعجاز الحسن نے اس سٹے کو ختم کر دیا تھا اور عمران کے حق میں دیا تھا. تو وہ شکر ہے اس کے اوپر باقاعدہ عمل نہیں ہوا تھا کہ عمران کی حکومت ختم ہو گئی, ورنہ اور زیادہ نقصان ہونا تھا. وہ اس میں تو پتہ نہیں 13 لاکھ ایکڑ جو ہے نا رقبہ زبردستی کسانوں سے, زمینوں سے وہ ساتھ والا بھی لے لیا تھا, دریا کے ساتھ والا بھی. تو یہ ہوا ہے جی. اگلی خبر ہے جی, اس کے علاوہ امریکی صدر نے بھارت کا دورہ منسوخ کر دیا, اور بھارت نے اب یو ٹرن لیا ہے بڑا, اور انہوں نے کہا جی امریکہ ہمارے ساتھ دوستی نہیں کرتا تو نہ کریں, اب ہم جناب چین کے ساتھ دوستی کریں گے. اور پہلی دفعہ کافی عرصے کے بعد یہ جو شنگھائی تعاون تنظیم ہو رہی ہے نا, جس میں شہباز شریف صاحب پہنچ گئے ہیں, اس میں ترکیہ کے صدر ہیں اور 20 سے زیادہ ممالک کے لوگ آئے ہیں, سوائے ایک نے جناب علی انڈونیشیا کے صدر نے کہا ہے کہ میں نہیں آ سکتا. کیوں نہیں آ سکتا؟ کیونکہ وہاں ہنگامے کھڑے ہو گئے ہیں انڈونیشیا میں. اور ہنگامے کیوں ہوئے کہ ارکان اسمبلی کی تنخواہوں میں اضافہ ہوا ہے. اس سے آپ اندازہ کریں کہ ہمارے ادھر 600 گنا ہمارے ارکان کے اندر بھی اضافہ ہوا ہے. 600 گنا. 7 لاکھ والی تنخواہ 21 لاکھ تک پہنچ گئی تھی, یاد ہے نا آپ کو. تو وہاں پہ وہ انڈونیشیا کے صدر نے کہا جی کہ میں نہیں آؤں گا. باقی شہباز شریف کا اور مودی کا بھی آمنا سامنا ہوگا, اور روس کے وزیر اعظم سے شہباز شریف کی ملاقات طے ہو گئی ہے, ایران کا صدر, اور یہ سارے جناب اس میں بہت زیادہ شہباز شریف صاحب کی بہت زیادہ ایکٹیویٹی ہیں. وہاں پہ جو کاروباری گروپ ہیں ان کو جناب شہباز شریف صاحب نے دعوت دی ہوئی ہے, وہ ان سے ملاقات وغیرہ کریں گے. اور اس میں یہ بہت بڑی خبر ہے جو اس وقت ہم آپ کو بتا رہے ہیں. اور آپ جو اگلا ہفتہ آ رہا ہے ادھر پاکستان میں, اس میں سیاسی لحاظ سے آپ کو بڑی بڑی خبریں ملیں گی, تو اس کے اوپر بھی آپ انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو اپڈیٹ کریں گے. تو اب تک کی یہ خبریں ہیں, مزید انشاءاللہ ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. تو لو جی, موسلا دھار بارش ہوئی ہے لاہور میں, صبح کی ہو رہی ہے, اور یہی خبریں آ رہی ہیں کہ ہر جگہ سے بارش جو ہے وہ بہت زیادہ ہو رہی ہے. اب سر جی صورتحال یہ ہے کہ اس وقت جو ہے نا, یہ جو دکھایا جا رہا ہے سیلاب کا سارا منظر,
یہ ایسے ہے کہ سیلاب جو ہے نا میرا خیال ہے کہ یہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا جو ہے نا وہ سیلاب بن گیا ہے، اور اس میں ہر طرف پانی پانی ہے، ہر طرف ریکارڈ ٹوٹ رہے ہیں۔ آپ دیکھیں لاہور شہر میں ہم جب سے ادھر کو 40-50 سال سے رہ رہے ہیں، کبھی بھی شہر میں پانی اس طرح نہیں آیا جس طرح ٹھوکر نیاز بیگ